أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے خوش آمدید۔ سات دن میں خون کی صفائی، آپ اپنے جسم کی 7 days کے اندر خون کی صفائی کر سکتے ہیں غازی بابا کی جوتیوں کے صدقے۔ یہ سیگمنٹ آپ کے لیے گفٹ ہے، اور جب آپ اس سے شفایاب ہو جائیں تو حسب توفیق کسی اور شہر میں ہیں تو اپنے سید کے دربار پر جا کر نیاز کیجئے، کراچی میں ہیں تو غازی بابا جا کر نیاز کر دیجئے، اللہ رسول آل رسول آپ سے راضی ہوں۔ سنگترا اور فروٹر، جسے گریپ فروٹ بھی کہتے ہیں، یہ ایک ینگ سنگترا ہوتا ہے یا جسے گریپ فروٹ کہتے ہیں، اس سے آپ نے ایک ہی تعداد میں روزانہ 7 days تک 7 grapefruit یوز کرنے۔ 8th day یا تو سی بی سی کرا لیں کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ، یا خود اپنے امی ابا سے اپنے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھ لیں کہ آپ کی صحت کیسی ہے۔ 7 days تک صبح ناشتہ سنگترے کے جوس سے کریں، درود شریف، سورہ فاتحہ، سورہ کوثر پڑھ کر، فکس 7 days، لیکن ناشتہ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ دوپہر کا کھانا کچھ بھی کھائیں، رات کا کھانا کچھ بھی کھائیں، صرف مچھلی نہیں ہونی چاہیے۔ 7 days نہار منہ سنگترا پی کر آفس جائیں، سکول جائیں، کام کریں، انشاءاللہ غازی بابا کے صدقے آپ اپنے پورے خون کی سروس کر دیں گے، غازی بابا کے دربار سے یہ آپ کے لیے گفٹ ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہ حافظ یا غازی۔